لاہور میں ایک لڑکی بدنام زمانہ ہے، وہ میں نے ایسے اسے سلام دعا کر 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 ماشاءاللہ پانچ وقت نمازی بن گئی، تو وہ ایک جگہ شوٹنگ ہو رہی تھی، تو میں نے اسے فون کیا، میں نے کہا میں لاہور میں ہوں، مل سکتی ہو آ کے؟ اس نے کہا میں تو شوٹنگ کر رہی ہوں، 10 بجے فارغ ہوں گی. میں نے کہا اچھا بیٹی، جب فارغ ہو جاؤ نا پھر آ جانا، میں تیرا انتظار کروں، چاہے لیٹ بھی ہو تو آ جانا. یہ ہے کوئی 8 بجے کے بعد، 9 بجے پوری شوٹنگ ٹیم، باقی اداکار، ڈائریکٹر، کیمرہ مین، سارے وہاں پہنچ گئے. میں بڑا حیران ہوں، میں نے کہا ہے تم تو کہہ رہی تھی میں 10 بجے فارغ ہو گئی. وہ کہنے لگی میں نے اپنے ڈائریکٹر سے کہا کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے مجھے فون پہ کہا ہے کہ جب فارغ ہو تو آ کے مجھے مل جانا. وہ ڈائریکٹر بھی سامنے بیٹھا تھا، تو یہ کہنے لگے کہ مولانا طارق جمیل صاحب تیرے جیسی لڑکی کو فون کریں گے، یہ کیسے ہے؟ انہوں نے کہا آپ یہ کہتے ہو تو مجھے بیٹی کہتے ہیں. تو اس نے کہا شوٹنگ آف کرو. اور پورا سارا شوٹنگ کا جتنا بھی عملہ ہے، چلو چل کے مولانا کی ملاقات کرو. میں اس آدمی کو دیکھنا چاہتا ہوں جو ایک طوائف کو بیٹی کہتا ہے. وہ سارے مجھے ملنے آ گئے، سارے. صرف ممبر پہ بیٹھ کے تقریر کرنے کا تمہیں شوق ہوتا ہے کہ ہم بھی علامہ کہلائیں، ہمارے بھی کوئی جوتے اٹھائے، کوئی بیگ اٹھائے، کوئی آگے چلے، کوئی پیچھے چلے، کوئی چائے پیش کرے، کوئی روٹی پیش کرے. میری تمنا ہے کہ اللہ آپ کے اندر تبلیغ زندہ کر دے، پھر چاہے ممبر پہ بیٹھو، کرسی پہ بیٹھو، درس